अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन साहब। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अमरीकी जरीदे को इंटरव्यू देते हुए अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की और पाकिस्तान की पॉलिसी वाज़ेह की है। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने फ़ौजी इनखला के बाद अमरीका के साथ नया ताल्लुक उस्तवार करने की ज़रूरत पर जोर दिया है। अपनी गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो अहम बातें की, उनमें सबसे अहम बात कि अब पाकिस्तान का तालिबान पर असर कम हो गया है। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम सरहद सील कर सकते हैं अगर अफगानिस्तान में खाना जंगी की सूरत हाल हुई, क्योंकि हम ना तो तनाज़ा चाहते हैं और ना ही मुहाजिरीन की आमद। वज़ीर आज़म ने यह भी वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में सिर्फ ऐसी हुकूमत को तस्लीम करेगा जिसका इंतखाब अफगानिस्तान के आवाम करेंगे। और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने अमरीका के साथ नई बुनियादों पर ताल्लुकात उस्तवार करने की ख्वाहिश का इजहार किया है। अयाज अमीर साहब, अफगानिस्तान से जूं जूं फौजी इनखला का अमल करीब आ रहा है, वैसे ही वहाँ पर तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा होता जा रहा है। अब वज़ीर आज़म ने तो कह दिया है कि तालिबान पर पाकिस्तान का असर कम हो गया है और अड्डे देने से भी हमने इनकार कर दिया, यानी वाज़ेह तौर पर हम नो मोर कह चुके हैं। कितना प्रेशर है हम पर और क्या हम ये दबाव बर्दाश्त करने की क़ुव्वत रखते हैं? हम पे कोई प्रेशर नहीं है। क्या प्रेशर है हम पे? और ऐसी कोई बात ही नहीं है कि हम बर्दाश्त ना कर सके। हम अपनी असेसमेंट कर रहे हैं और जो प्राइम मिनिस्टर ने बातें की हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से, कोई एक भी ऐसी बात नहीं है जिससे इख्तलाफ किया जा सके। उन्होंने बिल्कुल ठीक बात की है और बड़े वाज़े अंदाज में ये बात की है। और जो उन्होंने ये कहा है कि अगर वहाँ पे खाना जंगी हुई, जो होगी वहाँ पे खाना जंगी का आगाज़ तो एक लिहाज से अब भी हो गया है, तो हम बॉर्डर सील कर देंगे, बहुत अच्छी बात है। हम देखिए, हमारे जो दिल में, पाकिस्तान के दिल में वसवसे हैं, वो क्यों हैं? क्योंकि जब पहले वहाँ पे गड़बड़ और शोरश और वो सारा वो जो दौर जो गुजर चुका है वहाँ अफ़गानिस्तान में रहा, पाकिस्तान ने वहाँ का चाचा मामा बनने की कोशिश की थी अफ़गानिस्तान की। हम वहाँ पे पता नहीं क्या स्ट्रेटेजिक डेप्थ हासिल कर रहे थे और क्या हमने क्या हासिल करना था, वो अफ़गानिस्तान के लोग यहाँ पे आ गए, उन्होंने स्ट्रेटेजिक डेप्थ हासिल कर ली। यहाँ पे कोई शहर नहीं है, कोई कस्बा नहीं है, ख़ास करके पंजाब में और शुमाली पंजाब में, मियाँ वाली से लेके चकवाल तक, चकवाल से लेके जेलम तक, जेलम से लेके दाता दरबार के मोहल्ले लाहौर में, जहाँ पे अफ़गानों की पॉपुलेशन नहीं है। कुछ डॉक्यूमेंटेड हैं, कुछ रेफ्यूजीज़ हैं, कुछ रेफ्यूजी स्टेटस रखते हैं और कुछ वैसे के वैसे हैं। तो वो हमने बहुत कुछ किया, बहुत कुछ हमने गंवाया, लेकिन वो एक चीज़ हो चुकी है। अब जो है फूंक फूंक के चलने की ज़रूरत है। और हमने एक तो है, हमने ये जो बातें हम कर रहे हैं कि हम खाना जंगी होगी तो ऐसे करेंगे, बॉर्डर हम सील कर सकते हैं, वो हम अंदिया दे रहे हैं कि हमने कोई साइड किसी की नहीं लेनी। अच्छा। वो जैसे पहले था कि तालिबान की हुकूमत को 3 हुकूमतों ने तस्लीम किया हुआ था, पाकिस्तान ने, सऊदी अरब ने, UAE ने, और हम अंदिया दे रहे हैं कि ऐसे कुछ होने नहीं जा रहा, जो बहुत अच्छी चीज़ है। और हमें वहाँ के जो हालात हैं, ये जो है ना बेमानी जुमला, हम वहाँ अमन चाहते हैं, भाई कौन अमन नहीं चाहता, पर अमन के हालात बाहर के कोई कुव्वत वहाँ पैदा नहीं कर सकती। वो अफ़गानों ने खुद करना है और अब अफ़गान खुद बता रहे हैं कि वहाँ पे अमन कोई कायम होने नहीं जा रहा। वहाँ पे एक इक़्तिदार का कशमकश एक नए फेज़ में जाने की तैयारी, क्या वो तो जा चुके हैं। और जो हम देख रहे हैं, जो वहाँ अफ़गान बैटलफील्ड एक नहीं है, बहुत सारी हैं। महाज़े जंग जो है कुंदूज़ में, मज़ार शरीफ में, दूसरी जगहों पे, ताजिकिस्तान के बॉर्डर पे, वहाँ तो वो शुरू है। हमारा उसमें कोई अमल दखल लेना देना नहीं होना चाहिए, ना इस तरफ ना उस तरफ। लेकिन जो अशरफ गनी की हुकूमत है, उसको कम अज़ कम एक शिकायत प्राइम मिनिस्टर के इन बयानात के बाद दूर होनी चाहिए कि हम जो हैं कुछ तालिबान को सपोर्ट करेंगे या ऐसे करेंगे, और जो वहाँ की हुकूमत कोई काबिल की हुकूमत, उसके ख़िलाफ़ हम ऐसी बात करेंगे। ये अच्छी है। यहाँ से जो प्राइम मिनिस्टर ने बातें की हैं, मेरे ख्याल सारी की सारी उन्होंने अच्छी की हैं। एक चीज़ पे वो हो सकता है, वो जो आपने भी अपने इब्तदाई रिमार्क्स में कहा था कि अमेरिका के साथ हम नया जहत में एक रिलेशनशिप चाहते हैं। इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि हमारी एक नई स्ट्रेटेजिक जो है एक रिलेशनशिप होना चाहिए।
अमेरिका से स्ट्रेटेजिक अलायंसेस कर करके हमने अपना जो हशर किया है, अब अगर हम कुछ देर के लिए अमेरिका के लिए स्ट्रेटेजिकली इररेलेवेंट हो जाएं, गैर मुतल्लक हो जाएं, तो पाकिस्तान के लिए सबसे फ़ायदे की बात यह है, अमेरिकी स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस से हमें जान छूटे, कोई मौका आए तो हमारे लिए बेहतर है। स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस अमेरिका ने किसी से तलाश करनी है, कहीं और से करे, हमें बख्श दे इस स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस से। ठीक है, सरहद सील करने की बात जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से की गई है, सलमान साहब आपको क्या लगता है अमलन ये कितना आसान है सरहद सील करना? देखें, एक बात जहाँ पे अयाज साहब ने ख़त्म की है, ये बात दुरुस्त है कि ये दहशत गर्दी की जंग भी बुनियादी तौर पे तो अमेरिका की जंग थी और फ्रंट लाइन कंट्री उन्होंने हमें बनाया और दहशत गर्दी की लपेट में हम आ गए। पाकिस्तान के अंदर 60-70 हज़ार लोग हमारे शहीद हो गए, 1-1.5 खरब डॉलर्स का नुकसान हमारा हुआ और अपना वज़न जब डालने की बारी आई तो उसने इंडिया के साथ डाल दी। तो ये बात दुरुस्त है कि फरेब ज़िंदगी है सहारों की ज़िंदगी कि वो हमें बख्श दे। दूसरी बात वो जो आपने सरहद की बात की है, देखें मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने अगर किसी एक महाज पे एक मुस्तकिल पॉलिसी इख्तियार किया तो अफ़गानिस्तान का महाज है और ये आज की बात नहीं है, ये 20 साल की बात है कि पाकिस्तान शुरू से ये कहता है कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को आप ताकत और क़ुव्वत के ज़रिए हल नहीं कर सकते और ये बात दुरुस्त है। लेकिन वहाँ पर ये सारा तशद्दुद की कार्रवाइयाँ हो रही हैं और डायलॉग की तरफ आगे पेशरफ्त होती नज़र नहीं आ रही, मामलात खाना जंगी और अनारकी की तरफ जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का बयानिया बिल्कुल दुरुस्त है और आलमी सतह पे भी देखें, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर का ये कहना कि जी हम किसी जंगो जदल में नहीं, हम अमन में शरीके कार होने के लिए तैयार हैं और पाकिस्तान ने इसीलिए कोशिश की थी कि अमेरिका और तालिबान के दरमियान एक मुआहदा करवाया और उसमें पाकिस्तान का एक बुनियादी रोल था, सिर्फ इसलिए था कि हम कहते थे कि अगर अफ़गानिस्तान की सूरत हाल दुरुस्त होगी तो यकीनन पाकिस्तान के मामला दुरुस्त होंगे। सी पैक के हवाले से हम ये समझते थे कि इस खित्ते में पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस बढ़ेगी। अब ये कि वो जिनके दरमियान मुआहदा हुआ वो भी इससे पसपाई इख्तियार करते नज़र आ रहे हैं, इसलिए कि वहाँ पर सोलो परवाज़ नहीं होनी है अफ़गानिस्तान में। अच्छा। कि वहाँ पर सिर्फ तालिबान को इक़्तिदार दे के वो जो बाकी कुव्वतें हैं, अशरफ गनी साहब और डॉक्टर अब्दुल्ला इस वक्त अमेरिका के विजिट पे हैं और वो जो उन्होंने इमदाद बंद की थी कि अपनी फ़ौजी इनखला के बाद वो जो 3 अरब डॉलर वो तो अशरफ गनी को दे रहे हैं, वो तो उनकी इमदाद बहाल कर रहे हैं। इसका मतलब कि वो जो हज़ीमत और शिकस्त उन्हें वहाँ पर हुई जो तारीख़ में लिखी जाएगी वो बदला चुकाना चाह रहे हैं तालिबान के साथ उन्होंने मुआहदा किया है। मैं समझता हूँ कि एक तो है अफ़गानिस्तान के अंदर की सूरत हाल, यकीनन पाकिस्तान को उसमें गैर जानिबदार रहना है और पाकिस्तान ने उसका ऐलान भी किया है और ये बात दुरुस्त है। जहाँ तक आपने सरहद की बात की, अगर तो आप मेरे से रियलिस्टिक व्यू पूछें तो ये फेंसिंग सारी पाकिस्तान ने लगाई है, 90% इसलिए 90% देखिए वो 90% काम हुआ है। लेकिन जब ये मामला यहाँ तक पहुँचेगा ना तो एक गैर मामूली सूरत हाल तारी होगी। हमें अपना इंटेलिजेंस नेटवर्क मौसर बनाना है और यकीनन उसके असरात पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान पे होंगे। इसीलिए मेरा ख्याल ये जो मीटिंग्स हो रही हैं इस्लामाबाद में और पिंडी में, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है इस सूरत हाल के तनाज़र में। दूसरी बात वो जो अड्डों वाली बात है ना, हम अड्डों को ले रहे हैं इस तनाज़र में अफगानिस्तान के तनाज़ुर में। मैं समझता हूँ ये सिर्फ अफगानिस्तान के तनाज़ुर में नहीं है। अच्छा। ये चीन के खिलाफ एक सर्द जंग है और चीन के साथ खिलाफ हम फरीक बनने के लिए तैयार नहीं है और ये भी एक बड़ा जुर्रतमंदाना इक़दाम है, इसलिए कि अमेरिका ने हमेशा हमें इस्तेमाल किया है और हमें जब भी उसने वज़न डाला है उसने इंडिया के साथ डाला है। तो ये एक रियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू है पाकिस्तान का और पाकिस्तान को इस पर साबित कदम रहना चाहिए और इस सूरत हाल में यकसुई और संजीदगी तारी करनी चाहिए। यही पॉलिसी बनती थी और यही पॉलिसी पाकिस्तान के मफाद में है। अलबत्ता अफगानिस्तान के अंदरूनी जो सूरत हाल है वहाँ पर वो जो वसीउल बुनियाद डायलॉग की बात हो रही है वो तो मुमकिन नज़र नहीं आ रहा है। वसीउल बुनियाद डायलॉग नहीं होंगे तो वहाँ पर वसीउल बुनियाद हुकूमत नहीं बनेगी, वहाँ अनारकी होगी, खाना जंगी होगी। असरात पाकिस्तान पे ज़रूर होंगे लेकिन हम अगर अपना बंदोबस्त करके रखेंगे तो यकीनन उससे उन असरात से बचा जा सकता है। ठीक है, वहाँ खाना जंगी की सूरत हाल में हमें क्या करना होगा डॉक्टर साहब? और इनखला से पहले अफगान हुकूमत और तालिबान के माबैन कोई मुआहिदा होता नज़र आ रहा है आपको? फ़िलहाल तो कोई ऐसे आसार नज़र नहीं आते कि काबुल हुकूमत और तालिबान में अनकरीब कोई मुआहिदा हो जाएगा और अगर हो रहा होता
تو یہ لوگ اشرف غنی اور عبداللہ واشنگٹن نہ جاتے، وہ یہاں اس معاہدے کو کوئی عملی شکل دینے کی کوشش کرتے، اس کے امکانات نظر نہیں آتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں طرف فلیکسیبلٹی نہیں ہے۔ طالبان بھی فلیکسیبلٹی شو نہیں کر رہا ہے، وہ اپنی مرضی کا اسلامی نظام چاہتے ہیں، اور غنی اور عبداللہ چاہتے ہیں کہ وہ آ کے ان کے ساتھ گاڑی میں سوار ہو جائیں، یعنی جو ان کا کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر بیٹھ کے آ کے الیکشن لڑ کے پارلیمنٹ میں آ جائیں، پریزیڈنٹ بن جائیں وغیرہ وغیرہ۔ تو وہ تو اس الیکشن کو تسلیم ہی نہیں کرتے۔ اور پھر اس کے علاوہ جو الیکٹرل سسٹم ان کا ہے وہ تو اس زمانے کا ہے، اس میں وہ علاقے کہاں سے ہیں جو کہ طالبان کے کنٹرول میں ہیں؟ یہ تو الیکشن کبھی ہوا ہی نہیں اس علاقے کے اندر جہاں طالبان کنٹرول رکھتے ہیں۔ یہ تو جن علاقوں تک حکومت کی پہنچ ہے۔ اور پھر جب بھی پریزیڈنشل الیکشن ہوا ہے امریکہ کی انٹرونشن سے معاملہ طے ہوا ہے، اچھا، صرف الیکشن رزلٹ سے معاملہ طے نہیں ہوا۔ تو اس دفعہ بھی اگر طالبان کو یہ اپنی گاڑی میں ٹانگے میں بٹھانا چاہتے ہیں تو امریکہ آ کے فیصلہ کرائے گا ان کا۔ تو میرا خیال ہے کوئی ایسا ہمیں آثار نظر نہیں آتا، لیکن پاکستان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ اچھا، دیکھیے جو پرائم منسٹر صاحب نے بات کہی ہے وہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ پاکستان ایک ڈسٹنس رکھنا چاہتا ہے، اور پاکستان کا انفلوئنس طالبان پہ کم ہوا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب طالبان جو ہیں وہ جو ہیں قطر سے آپریٹ کرتے ہیں۔ 2011 میں ان کا آفس کھلا تھا، لہذا وہ قطر سے آپریٹ کرتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ اب وہ فائنینشلی بھی پاکستان کے علاقوں پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے ایک تو قطر ان کا سورس ہے، قطر کے ذریعے مطلب قطر میں بیس کرتے ہیں تو وہاں سے وہ ان کو پیسہ ملنا آسان ہے، اچھا کہیں سے بھی مل جائے۔ اچھا دوسرا یہ ہے کہ اب وہ افغانستان کے اچھے خاصے علاقوں پہ قابض ہیں اور وہاں سے پیسہ جنریٹ کرتے ہیں، تو لہذا پاکستان پہ ڈیپینڈنس جو ہے ان کی نہیں ہے۔ اور اگر ایگریمنٹ ہونا ہے تو ان کو کابل کو اور طالبان کو خود کرنا پڑے گا۔ لیکن ایک چیز کا پاکستان کو احتیاط کرنی پڑے گی، بارڈر تو وہ سیل کر سکتے ہیں کیونکہ فینس لگا ہوا ہے، اس کی مانیٹرنگ بھی ہوگی، جو ہے اس کے لیے چھوٹے چھوٹے فورٹرس بھی بنائے جاتے ہیں سیکیورٹی مانیٹرنگ کے لیے۔ لیکن ان کے جو آفیشیل روٹس ہیں آنے کے، ان پہ اگر افغان ریفیوجی کی تعداد بہت بڑی تعداد آتی ہے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ وٹ وڈ بی گورنمنٹ آف پاکستان پالیسی؟ نمبر 1۔ نمبر 2، اگر طالبان وہاں جیتتے ہیں یا جیتنے کے قریب ہوتے ہیں، جیت تو شاید نہ سکیں کیونکہ امریکہ دخل دے دے گا دوبارہ جو ہے، لیکن اگر وہ ان کو اپر ہینڈ ہو جاتا ہے افغانستان میں، تو اس میں پاکستان کا جو ڈائلما ہوگا کہ یہاں پہ ایسے عناصر موجود ہیں جن کو طالبان سے ہمدردی ہے اور وہ ہمدردی کا اظہار کریں گے۔ اچھا، تو اس صورت میں پاکستان حکومت کی پالیسی کیا ہوگی یہ بھی سوچنا، اینٹیسپیٹ کرنا چاہیے کہ اگر وہ طالبان کامیاب ہوتے ہیں تو پاکستان میں کون سے ایسے گروپس ہیں جو ان کو سپورٹ کرنے کو تیار ہو جائیں گے۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے کیونکہ اس کا تعلق پاکستان کے اندر استحکام سے ہے، اس کا تعلق پاکستان کے اندر دہشت گردی کے کنٹرول سے ہے۔ تو یہ اسٹڈی کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ جہاں تک امریکہ سے تعلقات کا ہے، ایک سپر پاور کے طور پہ تعلقات تو رکھنے ضروری ہیں، مفید بھی۔ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں جیسے امریکہ اور برطانیہ اور امریکہ اور بھارت کے ہیں، ہم ویسے تعلقات چاہتے ہیں۔ یہ وہ نہیں ہو سکتا۔ دیکھیے یہ جو برابری کا شوق ہے نا، یہ نعرے کے طور پہ تو بہت اچھی چیز ہے، برطانیہ کی اوقات میں اور آپ کی اوقات میں بہت فرق ہے۔ دیکھیے امریکہ کو پاکستان میں مفاد ہے صرف ایک فیکٹر کی وجہ سے آج کل، یعنی وقت کے ساتھ بدلتی رہتی، وہ ہے افغانستان۔ افغانستان کے حوالے سے ہے، اس کے علاوہ دوسرا جو پاکستان میں اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے وہ نیگیٹو انٹرسٹ ہے امریکہ کا۔ وہ یہ ہے کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے ذریعے چائنا کو انڈین اوشن میں ایکسیس نہ دے، عربین سی اور انڈین اوشن کے اندر ایکسیس نہ دے۔ وہ گوادر سے مل سکتی ہے، وہ کراچی پورٹ سے مل سکتی ہے۔ تو وہ جو چائنا کا ایک جو گلوبل نیٹ ورک کریٹ کر رہا ہے اکنامک کنیکٹیویٹی کے، اس کنیکٹیویٹی میں
جو چائنا پاکستان کوریڈور ہے اس کی بہت اہمیت ہے، کیونکہ اس کی اہمیت صرف پاکستان کے لیے نہیں بلکہ چائنا کے ویسٹرن پارٹس کی ترقی کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہے۔ لہٰذا امریکہ کا جو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے وہ نیگیٹو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان یہ کام نہ کرے یا اس کو اتنا سلو کر دے کہ چائنا خود ہی اس کو چھوڑ چھاڑ کے جو ہے وہ چلا جائے۔ اس کے علاوہ جب تک آپ کی اندرونی اقتصادی صورتحال بہتر نہیں ہوتی، امریکہ کا آپ میں وہ انٹرسٹ نہیں ہو سکتا جو انڈیا میں امریکہ کا انٹرسٹ ہے اور جو امریکہ کا برطانیہ میں انٹرسٹ ہے۔ ٹھیک ہے خاور، آپ کیا کہیں گے؟ افغان صدور اور امریکی صدر کی ملاقات سے پہلے وزیر اعظم عمران خان کا انٹرویو میں یہ تمام باتیں کہہ دینا، یقیناً سب پر اپنی پالیسی واضح کرنا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، درست ہماری پالیسی ہے اس ضمن میں؟ دیکھیں، ایک تو چیز میرے خیال میں جو پاکستانی جو پولیٹیکل سین ہے اس میں پہلی دفعہ ہو رہی ہے کہ وہ جو ایک ون پیج کا فلسفہ جس کے اوپر بعض ہمارے دوست تنقید بھی کرتے ہیں کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو ماضی میں ہوا کرتا تھا کہ پی ایم ایل این کی حکومت کے دوران ایک جو ہے مصری یا ایک سفیر جو جایا کرتے تھے اچکزئی صاحب کی فارم کے اندر، نواز شریف صاحب بھی جو آیا کر دیا کرتے تھے، وہ جا کے بات کرتے تھے، اور اس کے بعد پھر جو راولپنڈی سے ایک ڈیفرنٹ میسج جاتا تھا کہ جی جو سویلین حکومت بات کرنا چاہ رہی ہے یہ مطلب نہیں ہے ہمارا، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اب تو ایک بڑا واضح جو بیان ہے وہ یہی ہے کہ افغانستان کے اوپر جو ریاست پاکستان کی پالیسی ہے اس کے اوپر ہماری جو ملٹری قیادت ہے اور ہماری جو سویلین قیادت ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ نیو یارک ٹائم کے اندر لکھا، واشنگٹن پوسٹ کے اندر لکھا، وہ سارا ایک میسج بڑا ہی کینڈڈلی دے دیا گیا ہے کہ افغانستان کے اندر جو بھی حالات و واقعات ڈیولپ ہونے ہیں، چونکہ امریکہ وہاں پہ موجود رہا ہے اور امریکہ نے اپنی مرضی سے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم یہاں سے نکلنا چاہ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو افغانستان کے اندر حالات و واقعات اب آنے والے دنوں کے اندر بنیں گے تو اس کی ذمہ داری کس کے سر ڈالی جانی ہے۔ اطلاعات یہ ہیں اور جو ابھی خبریں بھی آ رہی ہیں واشنگٹن ڈی سی سے کہ جو ملاقات ہوئی ہے اشرف غنی صاحب اور عبداللہ کی، اور وہ وہاں پہ جا کے انہوں نے یہی ایک رونا رویا ہے کہ جی طالبان کے ساتھ تو بات چیت ہم کرا لیں گے لیکن جو پاکستان ہے وہ نہیں کرنے دے گا، ہمارے حالات جو خراب ہوں گے جو ہو رہے ہیں اس کے پیچھے پاکستان کا ہاتھ ہے، لہٰذا ہمیں قربانی کا بکرا کسی نہ کسی چکر میں بنانے کی کوشش کی جائے گی۔ ایف اے ٹی ایف کے اوپر جو فائنل آؤٹ کم آئی اگلے ہم پارٹ میں ڈسکس بھی کریں گے، وہ آپ کے سامنے ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر آپ کو مزید جو انٹرنیشنل میڈیا ہاؤسز کے اندر چیزیں آپ کو پڑھنے لکھنے کو ملے گی کہ جی پاکستان کو ڈبل کراس کر رہا ہے، ڈبل گیم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لہٰذا یہ ساری چیزیں سامنے رکھتے ہوئے میرے خیال میں جو پرائم منسٹر پاکستان کی طرف سے بہت ہی واضح پیغام دیا گیا نا۔ تو خاور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہم پہ مزید دباؤ بڑھایا جا سکتا ہے مختلف طریقوں سے؟ بالکل بڑھایا جا سکتا ہے اور آلریڈی بڑھایا جا رہا ہے۔ دیکھیں ہماری طرف سے ایک بڑا واضح میسج چلا گیا ہے کہ افغانستان کے اندر، کابل کے اندر ہم اس حکومت کو مانیں گے جو وہاں پہ زیادہ جو وہاں پہ پبلک ہے ان کی الیکٹڈ گورنمنٹ ہوگی، جو بھی طریقہ کار وہ آپس کے جو فیکشنز ہیں، طالبان ہے، موجودہ افغان گورنمنٹ ہے، وہ آپس میں طے کریں گے، ہم اس کو مانیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہم نے بارڈر فینسنگ کر لی ہے وہ ایک بڑا زبردست کام ہوا ہے۔ جو ایک بات ہو رہی تھی کہ افغان مہاجرین آئیں گے تو اس کا کیا کریں گے، ہم نے چکر بھی لگایا ہے، صحافیوں کو لے کے بھی وہاں پہ اس طرف جایا گیا تھا، ڈیفرنٹ کوریڈورز بنائے گئے ہیں کہ خدا نخواستہ کسی موقع کے اوپر حالات اس وقت تک اس طرح کے بن جاتے ہیں تو ہم جو ہے وہاں پہ کچھ لوگوں کو بارڈر کے اس پار ہی رکھنے کی کوشش کریں گے۔ ہم اس دفعہ کا جو سپل اوور افیکٹ ہے اس کو ہم نہیں لیں گے۔ دیکھیں خالی پاکستان پریشان نہیں ہے، تمام سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں وہ پریشان ہیں، رشیا ہے ایک خطے کے اندر وہ پریشان ہے، چائنا کو بھی کنسرنز ہیں، کیونکہ اگر افغانستان ڈی سٹیبلائز جب ہوگا تو اس کے اثرات جو سپل اوور ہیں وہ چاروں طرف جائیں گے، وہ خالی پاکستان کے اوپر نہیں آئیں گے، تمام خطے کو اس حوالے سے پریشانی ہے۔ لہٰذا آنے والے دنوں کے اندر جو سب سے اہم چیز ہے نا، ابھی جس طرح جو پریزیڈنٹ بائیڈن کی طرف سے جو ایک جو پیغام بھی آ رہا ہے، وہاں سے سٹوریز بھی ان کے جو بلنکن ہے ان کے جو وزیر خارجہ اور باقی آسٹن لائڈ ان کے وزیر دفاع جو ہیں، کہ شاید اس پروسیس کو تھوڑا سا سلو ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جائے، ودرال کو کچھ لوگ کچھ امریکن فورسز رکھی جائیں، کیونکہ یہ گزارش اور درخواست یہی لے کے اشرف غنی صاحب اور باقی لوگ گئے ہیں کہ کچھ نہ کچھ اس کا حل نکالا جائے۔ اب ہمیں آنے والے دنوں کے اندر جو کرنا ہے وہ یہی ہے کہ ہماری جو پالیسی ہے اسی کے اوپر ہم نے جو کارآمد رہنا ہے۔ ماضی کے اندر جو اس طرح کا سم ٹائم ہوتا تھا کہ ٹیمپٹیشن ہو جاتی تھی
کہ جی طالبان آ گئے تو ان کو سپورٹ کر لیں, ان کو مان لیں. ڈاکٹر صاحب نے صحیح کہا کہ کچھ لوگوں کی طرف سے شاید پریشر آئے, لیکن اب میرے خیال میں پلوں کے نیچے سے کافی پانی گزر چکا ہوا ہے. اب وہ حالات و واقعات نہ ہی ایسے بنیں گے, اور نہ ہی میرے خیال میں موجودہ حکومت جو ہمیں کم از کم یہاں پہ اسلام آباد اور راولپنڈی میں بیٹھ کے چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ ایسی بات ہوگی کہ طالبان کو کل کلاں کو آ جائیں گے وہاں پہ, جس طرح کی انٹیلیجنس رپورٹس امریکہ کے اندر چھپ رہی ہیں کہ اگر ساری وہاں سے افواج جو امریکنز نکل جاتے ہیں تو ایٹ دا میکسیمم 6 مہینے کے اندر اندر جو ہے موجودہ افغان گورنمنٹ گر جائے گی اور طالبان وہاں پہ آ جائیں گے. اور ہم ان کو مان لیں کہ میرے خیال میں ایسا کچھ نہیں ہونے والا. اور جس طرح کا ایک انٹرنیشنل ایک ایفرٹ آلریڈی ہو رہا ہے کہ کچھ وسیع البنیاد وہاں پہ حکومت یا کوئی ایک ملٹی لیٹرل لیول کی کوئی فورس بنائی جائے جس میں تمام جو ریجنل پاورز ہیں ان کے فوج وہاں پہ شامل ہوں اور پیس کیپنگ کے طور پر وہاں پہ جائیں, کیونکہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ 90s کی طرح افغانستان کو ایٹ دیئر اون چھوڑا جا سکتا ہے. نہ ہی یہ ویسٹرن دنیا اور نہ امریکہ یہ برداشت کر سکتا ہے, اور نہ ہی میرے خیال میں ان کے حق میں یہ ہوگا کہ بالکل سب کچھ بوریا بسرا یہاں سے لے کے چلے جائیں اور افغانستان بالکل ایک لالسنس پرانا ملک بن جائے. لہٰذا پاکستان ماضی سے سبق سیکھ چکا ہے اور اپنی پالیسی واضح کر چکا ہے. ڈو مور کے جواب میں نو مور بھی کہہ رہا ہے. کیا یہ اسی کا اثر تو نہیں کہ FATF نے ہمیں گرے لسٹ میں برقرار رکھا ہے؟ اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. FATF کی 27 میں سے 26 شرائط پر مکمل عمل درآمد کے باوجود پاکستان گرے لسٹ میں برقرار ہے. ایاز میر صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ طاقتیں چاہتی ہیں کہ پاکستان پر FATF کی تلوار لٹکتی رہے. آپ کی نظر میں کیا FATF کے ذریعے پاکستان پر دباؤ برقرار رکھنے کی کوشش نہیں ہو رہی؟ دیکھیں نا, یہ جو ہم اپنی معصومیت کی اداکاری کرنے لگ پڑتے ہیں. FATF کے جو ہم گرے لسٹ میں گئے تھے ویسے تو نہیں گئے تھے, کوئی خلا میں تو نہیں چلے گئے تھے. اس کا ایک پورا ایک بیک گراؤنڈ ہے. یہ نام نہاد جہاد کے نام پہ جو یہاں پہ مادر پدر آزادیاں یہاں ہم نے پاکستان میں رائج رکھی تھیں. مشرف نے جب اقتدار کو لیا تھا, قبضے میں کیا تھا, اس وقت بس اسٹیشنوں پہ وہ جیسے وہ چندہ برائے مسجد نہیں ہوتا, ایسے وہ صندوقچے جو تھے وہ نظر آنے لگ گئے تھے. چندہ برائے جہاد, جہاد کسی پردے کے پیچھے برقع ایک ہوتا تھا, اس کے پیچھے سے کاروائیاں ہوتی تھیں. مشرف آئے, وہ پتہ نہیں کیا بننا چاہتے تھے. اس کے بعد تو وہ امریکہ کی گود میں چھلانگ لگا کے چلے گئے 9/11 کے بعد, یہ اس سے پہلے کی بات ہے. تو بالکل وہ جو ہے وہ بے نقاب ہو گیا جہاد کی جو کاروائیاں ہیں. وہ جو ٹیرر فائنانسنگ کا جو باہر کا کنسرن ہے کیا ہے کہ ہمارے فائنینشیل سیکٹر میں جو ریگولیشن ہونی چاہیے, جو کنٹرول ہونا چاہیے, جو پیسہ بھیجنا آنا ہے وہ جو ہے اس پہ کوئی چیک ہو. تو یہ جو اکاؤنٹس یہ جو اسحاق ڈار صاحب نے وہ قاضی فیملی کے ناموں پہ کھولے تھے, وہ کیا چیز تھی؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ٹیرر فائنانسنگ ہو رہی تھی. اسے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے فائنینشیل سیکٹر میں کتنی سٹرنجنسی ہے, کتنا ڈسپلن ہے. یہاں پہ یہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کا لیٹسٹ سٹیٹمنٹ ہے FIA کے سامنے, اکاؤنٹس میں پیسے آئے, کہاں سے آئے ہمیں نہیں پتہ, ہمیں معلوم نہیں, ہم تو سیاست میں سرگرداں تھے, وہاں اس میں ہم مصروف تھے. یہ حدیبیہ پیپر ملز والا کیس جو ہے, رمضان شوگر ملز والا, صرف یہ نہیں, اومنی والے, جب یہ اومنی والے شروع میں جب اتنا ان پہ کنٹرول نہیں تھا, جب دبئی میں وہ سٹی بینک وغیرہ میں اکاؤنٹس کھولنے گئے تھے, یہ ڈاکیومنٹڈ چیزیں ہیں, وہ سٹی بینک والے حیران ہو گئے کہ کس طریقے سے $1 ملین یہاں اور وہاں جو ہیں آپ وہ کر رہے ہیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں سامنے رکھ کے دنیا کہہ رہی ہے کہ اپنے فائنینشیل سیکٹر کو تھوڑا کنٹرول کریں. اگر ہم نے 26 یا 27 یا جتنے بھی کیے ہیں, اس کا مطلب اتنا وہ چیزیں ضرورت تھیں تب ہم کر رہے ہیں نا. اور ایک دو میں اور چیز میں وہ کر دوں, یہاں پہ جو کئی دفعہ ایک منٹ ٹھہر جائیں, جب جو سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں, خاور صاحب معذرت سے میں کہہ رہا ہوں کہ جی ملٹی نیشنل فورس ہمیں وہاں رکھنا پڑے گا. کس بنیاد پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ امریکہ بوریا بسترا گول کر کے جا رہا ہے. خاور گھومن صاحب پہلے یہاں کہا کرتے تھے کہ وہ اپنے بیسز یہاں رکھیں گے, وہ نہیں رکھ سکتے, افورڈ نہیں کر رہے. کوئی ملٹی نیشنل فورس نہیں بن رہا, کوئی چین نہیں آ رہا, کوئی روس نہیں آ رہا, کوئی تاجکستان نہیں آ رہا. اور یہ جو ٹرکی کر رہا ہے کابل ایئرپورٹ کے لیے, غلطی کر رہا ہے. یہ جو ہے سٹیٹمنٹ کہ جی ہم امریکہ سے استعمال ہوئے ہیں,
जनाब वाला को तारीख की तरफ नज़र देखें, हम कोठों पे चढ़ के हमने कुतबे उठाए रखे कि हमें इस्तेमाल होना है, हमें इस्तेमाल करें, और जब हम इस्तेमाल नहीं हुए हमें बुखार चढ़ जाता था कि हम स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट नहीं रहे, और हमारी क्या स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस है, हम कहते रहे वो। तो ये ऐसी चीज़ें हैं, सारी ज़रा थोड़ा तारीख को सामने रखना चाहिए। ठीक है, हम FATF के 27वें नुक्ते की बात कर रहे हैं। सलमान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब कह रहे हैं मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक ये है और हमारा मफाद भी ये है कि मनी लॉन्ड्रिंग नहीं होनी चाहिए, और इस पर हम काफ़ी हद तक पेशरफ्त कर चुके हैं। जवाब नहीं बनता था कि हमें ग्रे लिस्ट में रखा जाए। देखें, उन्होंने बड़ा वाज़ेह अंदाज में कह दिया कि ये एक तकनीकी अदारा है, ये कोई सियासी अदारा नहीं है। वो कह रहे हैं तायन करना होगा। दुरुस्त है कि पाकिस्तान को दबाव में लाने की कोशिश है। दबाव जिस बुनियाद पे आप घाना को निकाल रहे हैं कि आप पाकिस्तान के इक़दामात को तो अप्रिशिएट कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान को फिर आप उसी लिस्ट में रख रहे हैं, तो ये जो अदारे हैं, ये इंटरनेशनल अदारे, ये किसी सिग्नल के मुंतज़िर होते हैं। अच्छा। कि ये IMF हो, ये वर्ल्ड बैंक हो, ये FATF हो, ये किसी और ताकत के मफादात पे बात करते हैं। वो जो चंदे और खैरात की बात हो रही थी, ये तारीख बड़ी तल्ख है कि ये यूज़ मी के बोर्ड कौन लगा के अमेरिका की तरफ मुंह करके खड़ा होता है। ये पाकिस्तान की तारीख बड़ी तल्ख है। मैं समझता हूँ उस तल्ख तारीख से सबक लेने की ज़रूरत है। इसीलिए हमने पहले अपने सेगमेंट में ये बात कही थी कि अमेरिका से बड़े अच्छे ताल्लुकात रखें, लेकिन उनसे माफ़ी में भी मांग लें कि जनाब हमें आपकी इमदाद की ज़रूरत नहीं है। इसी चंदे के, इसी जहाज़ के लिए अमेरिका फंड्स देता था। ये भी बड़ी तल्ख हकीकत है। ये जहाज़ अफ़गानिस्तान में फ़ंड उनका आया था, जनरल मुशर्रफ साहब उन्हीं की वजह से आए थे। और मुझे तो खौफ ये है कि ये अफ़गानिस्तान की सूरत हाल, पाकिस्तान की सियासी तारीख़ ये बताती है कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल हमेशा पाकिस्तान पे उसके इम्पेक्ट होते हैं। हमें अपने मफादात देखने चाहिए। ये चंदे और खैरात की सियासत अगर ख़त्म हुई है तो ये इमदादों पे इन्हिसार करना भी बंद करना चाहिए। हम अपनी मुल्की मईशत जो है इमदादों की बुनियाद पर चलाते हैं। हम अपोजिशन में तो कहते हैं कि जी IMF पे जाने पे हम खुदकुशी को तरजीह देंगे कि हम इस ज़िंदगी से हमें मुबर्रा होने की ज़रूरत है, लेकिन जब अब इक़्तिदार भी आते हैं तो हम सजदा रेज़ हो जाते हैं। लिहाजा हमें नविश्ता दीवार पढ़ना चाहिए, तारीख से सबक हासिल करना चाहिए। और ये बात दुरुस्त है, जिसे आज टेररिज्म कह रहे हैं, ये अमेरिका के हीरो थे, ये उसामा बिन लादेन और ये बाकी सब लोग, और अमेरिकी प्रेसिडेंट उनसे मिलने की ख्वाहिश जाहिर करता था, इसलिए कि हमारी पॉलिसीज़ अमेरिका के मफादात के गिर्द घूमती थी। आज अगर हम उससे बाहर आने की कोशिश करते हैं तो मैं समझता हूँ इस हवाले से यकसुई होनी चाहिए, संजीदगी होनी चाहिए। और अमेरिका की दोस्ती हमेशा बेवफाई की दोस्ती है, और ख़ुद एक अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा था कि हमारी किसी से दोस्ती और दुश्मनी मुस्तकिल नहीं होती, हमारे अपने मफादात होते हैं, हम उन मफादात के ताबे लोगों को इमदाद देते हैं और मामलात को चलाते हैं। ठीक है, इसी मामले पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है FATF के पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने के फैसले की। डॉक्टर साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब ने सवाल उठाया कि तायुन करना होगा कि ये एक तकनीकी फोरम है या पॉलिटिकल फोरम है। देखिए, जो बैनुल अक़वामी फोरम होते हैं, चाहे वो कितने ही टेक्निकल हों, वो पॉलिटिकल भी होते हैं। अच्छा। बैनुल अक़वामी सतह पर पॉलिटिक्स को आप एक्सक्लूड न करें किसी भी लेवल पे। ह्यूमन राइट काउंसिल है UNO की, वहाँ पॉलिटिक्स भी होती है। वहाँ उन मुल्कों को कंडेम किया जाता है जो मुल्क रांदा दरगाह होते हैं बड़ी ताकतों के। अगर आप बड़ी ताकतों की हमायत हासिल है तो वो फिर काउंसिल चुप कर जाती है। तो ये दोनों चीज़ें हैं, टेक्निकल भी है। देखिए, टेक्निकल दो एस्पेक्ट हैं जो पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम बने हुए हैं। एक तो वही टेरर फाइनेंसिंग का है। अच्छा, वो काफ़ी हद तक पाकिस्तान ने हैंडल कर लिया है, बड़ी हद तक कर लिया है, क्योंकि इस वक्त बैंकिंग सिस्टम में काफ़ी मुश्किलात हैं एक आम आदमी को पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए, या उसको बाहर से कोई पैसा आ जाए तो बैंक वाले वक्त डाल देते हैं जो है उस बंदे को। तो वो काफ़ी कुछ पाकिस्तान ने किया है। लेकिन एक तो हो गया ना टेरर फाइनेंसिंग, जिसको पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा मैनेज किया, लेकिन अब भी कुछ इश्यूज़ हैं। मसलन जो ये वो दे देते हैं ना एमिनिस्ट्रीज़ वगैरह कि ब्लैक मनी को अब आप इस्तेमाल कर लें, आपसे पूछा नहीं जाएगा, ये फिर इस पर शकूक पैदा होते हैं। अच्छा, एक जो इशू है वो है आपके इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन का, कि आपके यहाँ पाकिस्तान पे जो एक शिकायत है कि जो बहुत से लोग टेररिज्म के हवाले से पकड़े जाते हैं वो कन्विक्ट नहीं होते, उन्हें बड़े थोड़ी तादाद की कन्विक्शन होती है। तो ये इसमें ख्याल ये है कि अगर इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन को आप स्ट्रेंथन कर दें तो ये मामले बेहतर हो जाएंगे। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान को इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, और इन्वेस्टिगेशन प्रोसिक्यूशन
کئی چیزوں میں آپ کی جو ہے ہمیں کمزور جو ہے وہ نظر آتی ہے. تو اس لیے اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ پاکستان پہ یہ پریشر رہے گا. اچھا. وہ افغانستان کی وجہ سے رہے گا. اس لیے کہ آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ اگر افغانستان میں طوائف الملوکی پھیلتی ہے اور وہ معاملے بگڑتے ہیں, خطرہ پیدا ہوتا ہے کابل حکومت کو, تو اس وقت پاکستان کی پالیسی کیا ہوگی. آج باتیں کرنا آسان ہے, اس وقت جب سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے اس وقت آپ کیا کریں گے. تو اس لیے پاکستان پہ یہ دباؤ رکھا جائے گا. میرا خیال ہے FATF کی سپٹمبر میں میٹنگ ہونی ہے, اس میں کچھ نہیں ہوتا. 4 ماہ میں جائزہ لیں گے. ہاں, پھر 4 ماہ بھی جب بھی ہوگا تو پھر پاکستان پہ یہ رہے گا پریشر. ٹھیک ہے, پاکستان پہ یہ پریشر برقرار رہے گا. خبر آپ کیا کہیں گے, گھانا جیسے ملک کو گرے لسٹ سے نکال دیا اور 26 نکات پر عمل کر کے بھی ہم گرے لسٹ میں ہیں, کیا پاکستان کا مورال ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیں, اس پہ 2 زاویوں سے بحث ہو سکتے ہیں. ایک زاویہ یہ کہ کیا ہماری اندرونی کچھ کمزوریاں ہیں. بالکل ہیں. ماضی کے اندر ہم نے غلط فیصلے کیے, ہم سے غلط فیصلے کروائے گئے, ہمارے ملک کے اندر ڈیفرنٹ آرگنائزیشنز کو بٹھایا گیا یا ہم نے خود بٹھایا. یہ بھی ایک حقیقت ہے اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے. اس حوالے سے اب سرٹنلی دنیا کے سامنے ہماری ایک پرسیپشن ہے, بنی ہوئی ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے جس طرح 27 میں سے ہم نے 26 پوائنٹ کے اوپر کام کر لیا ہے اور باقی جو 27واں پوائنٹ ہے وہ بھی کافی حد تک اس پہ کام ہو رہا ہے. وہ بھی میرے خیال میں انشاءاللہ نیکسٹ جب ریویو ہوگا تو کافی اس میں بھی ہمیں چانسز ہے کہ بہتری ہوگی. اب دوسرا زاویہ یہ ہے کہ کیا انٹرنیشنلی یہ ادارے استعمال ہوتے ہیں. اب جس کو برٹن ووڈ انسٹیٹیوشنز کہتے ہیں, جس میں IMF ہے, جس میں ورلڈ بینک ہے, باقی جو انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں, FATF ہے, اس کے اوپر جو حکم احکام امریکا کا چلتا ہے, ویسٹرن ورلڈ کا چلتا ہے. امریکہ اگر کوئی بات کرتا ہے, جس طرح ہمارے خلاف جب یہ کام شروع ہوا تھا اس کو UK اور فرانس نے اور جرمنی نے سپورٹ کیا تھا یہ سارے کا سارا کام شروع کرنے کے حوالے سے. لہٰذا یہ بھی ایک حقیقت ہے. دونوں اطراف جو ہے پہ ہمیں اس معاملے کو آگے لے کے بڑھنا ہے. افغانستان کا جہاں تک معاملہ ہے, میں ابھی بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ امریکنز وہاں سے کلی طور پر نہیں نکلیں گے. کچھ نہ کچھ اپنی انہوں نے وہاں پہ اپنا فٹ پرنٹ رکھنا ہے. ابھی جو لیٹسٹ اطلاعات یہی ہیں کہ 800,000 ان کے بندے وہاں پہ رہیں گے, ماسٹر ٹرینرز کے طور پر رہیں گے, ان کا ایمبیسی وہاں پہ موجود رہے گی. میں نہیں سمجھتا کہ 90s والا افغانستان آئے گا جس میں طالبان یکدم وہ قبضہ کر لیں گے اور بالکل وہاں پہ جو موجودہ حکومت ہے یا باقی جو فیکشنز ہیں ان وہ وائپ آؤٹ کر دیے جائیں گے. ایونچولی آپ دیکھیں گا کوئی ریجنل جو پاورز ہیں اس میں چائنا ہے, رشیا ہے, ٹرکی والے آلریڈی انگیج انہوں نے کیا ہوا ہے. وہ ہمیں بھی کہہ رہے ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اکیلے یہ ذمہ داری نہیں لیں گے, باقی بھی سارے آئیں مل بیٹھیں, تو اس کی طرف سب کو جانا پڑے گا. اور جہاں تک بات ہم کرتے ہیں نا کہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹیوز کی, دیکھیں بالکل امریکہ کو کنسرن ہے, لیکن وہ ایک انٹر جو کنیکٹیوٹی پوری دنیا کی جو بڑھا رہی ہے تو اس سے فائدہ امریکنز کو بھی ہے. موجودہ حالات کے باوجود جو لڑائی جھگڑا امریکہ اور چائنا کے درمیان ہے, یہ آن دا ریکڈ زمینی حقیقت ہے, بہت بڑا جو ہے ایک فیکٹ ہے کہ امریکہ اور چائنا کے درمیان $1 ٹریلین کی آپس میں ان کی ٹریڈ اور انویسٹمنٹ ہے. $1 ٹریلین, 1000 ارب ڈالر. تو یہ کیوں کر ممکن ہے کہ کسی دن امریکہ اور جو چائنیز آپس میں اس طرح کی لڑائی لڑیں گے کہ جس سے وہ بالکل سارے معاملات خراب ہو جائیں گے. ایونچولی افغانستان کے اندر سیٹلمنٹ ہونی ہے. افغانستان موجودہ حالات میں کوئی بھی جو ریجنل پاور ہے وہ نہیں چاہتا یا نہیں چاہتی کہ یہاں پہ حالات اس نہج پہ پہنچ جائیں کہ یہاں پہ بالکل طالبان یا کوئی تیسرا جو فیکشن آ کے حکومت کرے اور کسی کے کنٹرول میں کوئی چیز نہ ہو, اور نہ ہی اس طرح کی چیز کو کوئی دنیا برداشت کرے گی. لہٰذا افغانستان کی صورتحال کے نہ صرف پاکستان بلکہ پورے خطے پر اثرات مرتب ہوں گے. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے, آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.